رٹ مارا دھی کڑ ویلا نکل گئی بھن کئی کتے کا پوترا جائیں گرنی بھن کوئی چوکھا لان پٹی قرآن مجھے سار گئے حرام یا لانا تے بھین کو نے ملانا رہا جارا کتے دا پتر کر گئے انہیں صاف ہے بھین کو یہ تو مسلمان ہی کہنے میں کی میں مسلمان کہنے میں وہ پٹرول سٹ کے پولیس رلا کے آن کے انہیں کو بھال ہے قرآن مجید ان اندر وہ دھیچے اندر جاتی پاہن دار کرو بھین کو یہ بارو پٹرول سٹ کے میں چلنے تے نہیں بھال گیا کہ لانا تے بھین کو نے ملانا دلائیں تری ماں کو یہاں اے تری ماں چیلے جو میرے دنگر آگے نا زندگی رہ گئتا ہوں تو آ بھین کو یہ میل بڑھ دن تنال سا عزت کی تے چنگائی کی تا سا کہ ریٹ مار کے تو والو ایسا سارے کومے نال جھڑا ہے سارا کوئی ایسا نہ ڈکیٹی کرا دے پہ نہ کوئی برداد کرا دے پہ کشے کا نہیں سارے سارے کومے نال جھڑا ہے بھین کو یہ یہ جو ہاتھ کا پڑے کے تو ٹورا ہے تیرے ہاتھ ایسا لاتھن آ ہوڑا کوئی گار کہنے تو سو ڈالا کی تے مشکل کہنے ایسا طرح سارے عزت کی تے تو